ज़ैनब जमील एक मॉडल और अदाकारा हैं और उनके बारे में मैंने रिसेंटली एक वायरल वीडियो देखी अस्सलाम वालेकुम। मुझे बोलने में थोड़ा प्रॉब्लम होता है बिकॉज आई हैव अ फायर इंजरी इन माय फेस, बट आई वांटेड टू मेक दिस वीडियो बिकॉज आप लोगों ने मेरा जितना साथ दिया है, मैं दिल से आप लोगों का शुक्रिया अदा करती हूँ। और अपने भाइयों से, अपनी बहनों से, अपनी माँओं से सबसे पहले अपील करती हूँ कि मेरी रिकवरी के लिए दुआ कीजिए। मेरे 2 छोटे छोटे बच्चे हैं, डोंट इवन नो कि मेरे साथ क्या हो गया, बट आप लोगों की सपोर्ट ने मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग कर दिया। जैसे आप एक टॉक्सिक मैरिज में, एक टॉक्सिक रिलेशनशिप को ड्रैग कर करके थक जाते हैं और फिर आप उसको जब उससे जान छुड़ा के निकलते हैं तो चूँकि हमारे मुल्क में कोई जस्टिस सिस्टम नहीं है, कानून, पुलिस, लॉयर्स, कोई भी कम्युनिटी आपकी हेल्प करने को तैयार नहीं होती है, तो इस सारी सूरत हाल में जो टॉक्सिक और नार्सिसिस्टिक लोग हैं उनको बहुत फ़ायदा पहुंचता है और वो इस सूरत हाल में इंसाफ की तमाम तकाज़ों को बाला ताक रखते हुए हमेशा बच्चों को और औरतों को अपने तशद्दुद का निशाना बनाते हैं। चाहे वो फ़िज़िकल टॉर्चर हो, चाहे वो इमोशनल टॉर्चर हो, चाहे वो ज़बान की टॉक्सिसिटी हो, या वो अखलाकियात से गिरी हुई हरकतें हों, या वो धमकियां हों, या फाइनेंशियल टॉर्चर हो। क्योंकि आजकल हर दूसरा तीसरा केस जो मेरे पास आज से नहीं पिछले 20 साल में भी 10 साल में भी यही हो रहा होता है कि अगर खातून फाइनेंशियली स्टेबल नहीं है तो उसको उसके पेरेंट्स के थ्रू ड्रेन किया जाता है कि जी अपनी मदर से, अपने बाप से, अपने भाई से पैसे लेके आओ अगर तुम अपना घर बसाना चाहती हो। और यूजुअली ख़वातीन जो होती हैं वो अपने घरों को बसाने के लिए माँ बाप को मजबूर कर रही होती हैं कि हमें आप ख़र्चा दें ताकि हम दुनिया को दिखाने के लिए शादी चलती रहे। अभी मेरे पास एक खातून आई हैं जो यूके में मेडिकल हेल्थ प्रोफेशन में अब काम कर रही हैं, एक फेमस डॉक्टर हैं वहाँ पे, लेकिन वो भी एक ऐसी ही बहुत जहरीली और टॉक्सिक शादी से निकली। उनके 4 बच्चे उनके हस्बैंड ने उनसे छीन लिए हैं। उन्होंने कोर्ट से, लॉयर से, हर महकमे से हेल्प की बहुत कोशिश की, लेकिन उनको हर जगह से बहुत ज़्यादा बुरा रिस्पांस मिला और कोर्ट ने छोटे बच्चों की कस्टडी जो है वो 10 साल से छोटे 2 बच्चे हैं उनके और 15 साल से छोटे बाकी 2 बच्चे हैं। वो चारों बच्चे जो हैं वो थ्रू इलीगल मीन्स उनके फादर को मिल गए हैं और वो ये कह रही हैं कि डॉक्टर शफ़क़ मुझे अपने बच्चों को साल में एक दफ़ा देखने के लिए सारा साल उनकी फ़ीसें भरनी पड़ती हैं, उनके जो कपड़ों के ख़र्चे हैं, उनके जो जूतों के ख़र्चे हैं, उनके ट्रांसपोर्ट के ख़र्चे, स्कूल के ख़र्चे और जो भी उनके मुतालबात उनके फ़ादर के थ्रू मुझे पहुंचाए जाते हैं कि अगर आपने ये कुछ ना किया तो बच्चों से आपका जो चंद घंटों की मुलाकात है वो भी आपको नहीं करने दी जाएगी। ज़ैनब जमील के केस में तो ये जो नार्सिसिज्म है ये इस हद को पहुंच गया है कि जिसकी कोई इंतहा नहीं है और उन्होंने एक खातून जो उसके बच्चों की वालिदा हैं, उसके बच्चों को पाल रही है, उनकी तरबियत कर रही है, उसको गोलियां मरवा दी हैं, उस खातून को ज़ख्मी करके हस्पताल पहुंचा दिया है। तो सोचने की बात ये है कि ऐसे बच्चे जो अपनी माँ के साथ ये सलूक होता हुआ देख रहे हैं, ये बच्चे इन फ्यूचर क्या करेंगे, ये बच्चे मुस्तकबिल में इस ट्रॉमा को कैसे हैंडल करेंगे और सोसाइटी में वो आइंदा औरतों को एज़ अ माँ, एज़ अ बहन, एज़ अ बीवी, दादी, नानी, फुप्पो, खाला, हर रिश्ते में औरत के बारे में उनकी क्या परसेप्शन होगी बच्चों की और इसके उन बच्चों के ऊपर क्या असरात मुरतब होंगे। ऐसा ही एक और किस्सा जो है वो मेरे केस में आज सुबह ही डिस्कस हो रहा था, जिसमें
ایک خاتون سے ایسے ہی چونکہ میاں بیوی کی آپس میں نہیں بن رہی تھی، بن کیا نہیں رہی تھی، فائنینشلی آج کل جو ہے بہت سارے مرد جو ہیں وہ ہینڈی کیپڈ ہیں، اپنے گھر نہیں چلا پاتے ہیں، اور جب بیویاں ان کے ساتھ فائنینشلی سپورٹ کرتی ہیں تو بجائے کہ وہ اپنی بیوی کے مشکور ہوں، اپنی بیوی کو اپنے ساتھ برابری کا، محبت کا، پیار کا اور خلوص کا سلوک کرے، وہ الٹا یہ کرتے ہیں کہ اپنی بیوی کے ساتھ مقابلہ بازی شروع کر دیتے ہیں، جس میں بہت زیادہ کردار سسرالیوں کا یا ملنے جلنے والوں کا، دوست احباب کا ہوتا ہے، جو آپ کے ہسبینڈ کے یا مرد کے کان میں یہ بات ڈالتے رہتے ہیں کہ تم اپنی بیوی کے ٹکڑوں پہ پل رہے ہو، تم تو اپنی بیوی کے پیسے کھاتے ہو، تم تو بے غیرت ہو. اور اس طرح کی باتوں سے میاں بیوی کا جو ایک بہت اچھا رشتہ ہوتا ہے، جس میں دونوں 50% اپنا اپنا حصہ ڈال کے اپنی زندگی کی گاڑی کھینچ رہے ہوتے ہیں، اس رشتے میں تلخیاں آنے لگ پڑتی ہیں، کیونکہ مرد کی انا مجروح ہوتی ہے. اور سوسائٹی کو بھی اپنا رول جو ہے، سسرال والوں کو، ساسوں کو، نندوں کو، لڑکی کے گھر والوں کو، سب کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ سب لوگوں کا ہی کوئی نہ کوئی رول باتوں کو یہاں تک پہنچانے میں ہوتا ہے. اگر آپ اپنے دونوں سائڈ کے لوگ بات کو ٹھنڈا کر دیں، مسئلے کو سلجھانے کی کوشش کریں اور باتوں کو مسالہ اور جسے کہتے ہیں کہ گوسپ بنا کے اس کو بڑھاوا نہ دیں، تو باتیں بہت پہلے اور بہت جلدی حل ہو سکتی ہیں. اور مردوں کے اس طرح کے جو وائلنٹ اور نارسسسٹک بیہیویئرز کو یوزلی گھروں میں کافی زیادہ لوگ ڈیفینڈ بھی کرتے ہیں کہ وہ تو مرد ذات ہے، اس کا تو آپ کو پتہ ہے اس کا مزاج ہی ایسا ہے، وہ ہے ہی گرم مزاج کا، وہ بات ہی اس طرح کرتا ہے، وہ تو مرد ہے، وہ تو کر سکتا ہے، تم تو عورت ہو، تمہیں نہیں کرنا چاہیے اور تمہیں ایز اے عورت سمجھنا چاہیے. تو بات یہ ہے کہ جب عورت آپ کے ساتھ کھڑی ہو کے مردوں کی طرح پوری رسپانسبلٹیز ادا کر رہی ہوتی ہے، تو اس کو سماجی طور پہ، سوشلی اور اخلاقی طور پہ وہ حقوق دینے میں، ہمیں برابری کا حق دینے میں کیا پرابلم ہے؟ ہمیں اس چیز کو ایکسیپٹ کرنے میں سوسائٹی کو بہت زیادہ پرابلم ہو جاتی ہے کہ ہم اب اس کو برابری کا درجہ کیسے دے دیں. اینڈ دیٹ از دا پرابلم، جہاں سے پھر وہ مرد کے کانوں میں باتیں ڈالتے ہیں کہ تمہاری بیوی تو یہ کر رہی ہے، تمہاری بیوی تو وہ کر رہی ہے، وہ تمہارے کنٹرول میں نہیں ہے. ایسے لگتا ہے جیسے آپ کی بیوی کوئی جانور ہے، کوئی بلی ہے، کوئی گھر میں رکھا ہوا نوکر ہے جس کو کنٹرول میں رکھنا بہت ضروری ہے. تو شادی کی جو پرسیپشن ہے معاشرے میں، وہ ایک کنٹرول کرنے کی ہے، جو کہ ایک بڑی غلط پرسیپشن ہے، اور اس کی اسلام میں بھی کوئی گنجائش نہیں ہے. عورت کو اسلام نے ایک علیحدہ انسان کے طور پہ سارے حقوق دیے ہیں. تو یہ اس قسم کی غیر ناانصافی والا رویہ رکھنا، بچے چھین لینا، لاء میں کوڈ لاء کی جو کمزوریاں ہیں پاکستان میں، طاقت کا استعمال کرتے ہوئے وکیلوں کو خریدنا، ججوں کو خریدنا، بیویوں کو ذلیل کرنا، اپنے بچوں کی ماؤں کو اپنے بچوں کے سامنے ذلیل کرنا، رسوا کرنا، ان کو ہیوملیٹ کرنا، اور یہ ثابت کرنا کہ ہم برتر ہیں اور یہ جو عورت ہے یہ نیچ ہے، یہ کمتر ہے، اور اس کو ہم اپنے پیروں کے نیچے کچل کر اپنے بچوں کے سامنے اپنی برتری ثابت کر رہے ہیں. ایکچولی میں ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. آپ کے بچے آپ کے اس رویے سے آنے والے وقت میں آپ سے متنفر ہو جاتے ہیں، کیونکہ کوئی بھی بچہ آپ کے اپنی آنکھوں کے سامنے اپنی ماں کے ساتھ یہ سلوک کم سے کم برداشت نہیں کرتا، اور لیٹر اور سونر بچوں کو حقیقت پتہ چل ہی جاتی ہے. جتنی بھی برین واشنگ کر لی جائے، بچوں کو سمجھ آ جاتی ہے ان فیوچر 10 20 30 سال میں، کیونکہ جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے اور سچ کو کسی بھی چیز سے تبدیل نہیں کیا جا سکتا. تو ہماری سوسائٹی میں یہ جو کچھ ہو رہا ہے، اس کو کنڈیم کرنا، گھروں میں ماؤں کی تربیت کا سٹائل چینج کرنا اور لڑکوں کی صحیح تربیت کرنا ماؤں کی اولین ذمہ داری ہے، ورنہ یہ سب کچھ کبھی بھی رکنے والا نہیں ہے. آئی ہوپ اس ویڈیو سے کسی کو کوئی فائدہ شاید پہنچاؤ.